السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیمات کی اس خوبصورت مجلس میں. آج جو ہم آپ کے لیے سوال لے کر آئے ہیں وہ سوال انتہائی اہم ہے, اور ایسا سوال ہے جو ایک مسئلہ بنا ہوا ہے, اور وہ سوال ہے ہیوی ڈپوزٹ سے متعلق. بے شمار لوگ اس کا شکار ہیں. بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں, جاننا چاہتے ہیں کہ صحیح بات کیا ہے. شیخ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں, ایک اچھا موقع ہے, آئیے شیخ سے اس سوال کا جواب جانتے ہیں. شیخ جیسا کہ آپ جانتے ہیں یہ سوال ایسا ہے کہ بہت سے لوگ کرتے ہیں, تو اس سلسلے میں شریعت کیا کہتی ہے, اسلام کیا کہتا ہے؟ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وبعد. دیکھیں ہیوی ڈپوزٹ کا جو مطلب ہے وہ یہی نا کہ بہت سارا پیسہ دے دیا جائے مالک مکان کو اور پھر اس کے گھر میں رہا جائے بغیر کرایہ دیے ہوئے. جی یہی ہیوی ڈپوزٹ ہے. تو یہ اگر ایک جملے میں کہوں تو یہ سود ہے, اور سود حرام اور ناجائز ہے. اس کو سمجھنے کے لیے اس نقطے پر آپ غور کریں کہ جو پیسہ مالک مکان کو دیا جا رہا ہے ڈپوزٹ کے نام پہ, وہ اصل میں ہے کیا. اس کی حیثیت طے کرنا, معلوم کرنا, متعین کرنا یہ ضروری ہے. اچھا اس کی حیثیت کیسے طے ہوگی؟ نام دینے سے نہیں. کیا آپ اس کو ڈپوزٹ کا نام دے دو, امانت کا نام دے دو, وہ چیز کس طرح سے اس میں تصرف ہو رہا ہے اور اس کی اصل حقیقی شکل کیا ہے, اسی کے مطابق اس کا نام طے ہوگا. تو بات یہ ہے کہ وہ چیز امانت نہیں جو آپ کسی کو دے رہے ہیں. امانت میں کوئی خیانت نہیں کر سکتا, لیکن جو پیسہ آپ اس کو دے رہے ہیں, دینے کے بعد وہ پیسہ لینے کے بعد اس کو تصرف میں لائے گا, اس کو خرچ کرے گا. اور یہ بات وہ بھی جانتا ہے, آپ بھی جانتے ہو. جو کرایہ دار گھر لے رہا ہے وہ بھی جانتا ہے کہ جو پیسہ دے رہا ہوں وہ استعمال میں لائے گا. تو پھر یہ کیا ہے؟ یہ ڈپوزٹ نہیں, امانت نہیں, یہ قرض ہے. یہ اصل میں کیا ہے؟ قرض ہے کہ آپ کسی کو پیسہ دے رہے ہو قرض کے طور پر, وہ بعد میں آپ کو واپس کرے گا. اور قرض دینے کا مطلب ہے کہ وہ استعمال کرے گا, اسی کا نام قرض ہے. تو حقیقت میں ہم جو ڈپوزٹ کا نام دے رہے ہیں, کچھ بھی نام دے دیں, اپنے اصل شکل کے اعتبار سے وہ چیز قرض ہے. اور جب وہ قرض ہے, لیکن دیتے لیتے ہوئے یہ خیال مطلب بالکل بھی نہیں ہوتا ہے کہ یہ قرض کے طور پہ دیا جاتا ہے. ہم ایک موٹی رقم ان کو اس لیے دے رہے ہیں تاکہ ہمیں کرایہ نہ دینا پڑے, ہم بچ جائیں اس سے. ہاں ٹھیک ہے, یہ ایک فائدہ لینا مقصود ہوتا ہے, لیکن یہ تو ایک الگ چیز ہے کہ مقصد کیا ہے آپ کا. آپ کا مقصد یہ ہے, لیکن جو پیسہ اس کے ہاتھ میں جا رہا ہے اس کی شکل کیا ہے؟ ہاں شکل کے حساب سے وہ قرض معلوم ہوتا ہے. وہ قرض ہے, اور جب وہ چیز قرض ہے کیونکہ وہ استعمال میں لا رہا ہے, اور یہ آپ جانتے ہو, آپ نے ایسا کوئی اگریمنٹ نہیں کیا کہ ہم جو آپ کو 5 لاکھ دے رہے ہیں آپ اسے استعمال میں نہیں لا سکتے. ایسا بولو گے تو لے گا ہی نہیں, ایسا ہو ہی نہیں سکتا. تو آپ بھی جانتے ہو استعمال میں لائے گا, وہ بھی جانتا ہے, تو وہ قرض ہے. اب یہ جو آپ اس کا روم استعمال کر رہے ہو, یہ آپ اس قرض پہ فائدہ اٹھا رہے ہو, اور یہی ہے سود. سود کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ کل قرض جر منفعت فہو ربا. یہ باقاعدہ ایک اصول ہے, اور ایک روایت بھی ہے امام بحقی کتاب سنن الکبریٰ میں صحابی فضالہ بن عبید رضی اللہ عنہ سے موقوفاً ایک روایت ہے کہ کل قرض جر منفعت فوجہ من وجوہ الربا. خلاصہ یہ کہ جو بھی قرض آپ کو فائدہ دلائے وہ سود ہے. تو یہ جو 5 لاکھ آپ نے دیا ہے, یہ آپ کو فائدہ یہ دلا رہا ہے کہ مفت میں رہنے کے لیے گھر مل رہا ہے. تو یہ جو فائدہ آپ حاصل کر رہے ہیں یہ اس 5 لاکھ پہ سود ہے, اس لیے یہ حرام ہے. شیخ اس میں ایک شبہ یہ ہوتا ہے, اور بعض لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ 5 لاکھ روپیہ جو دیا جاتا ہے مالک کو, تو حالانکہ وہ بھی بھاڑا نہیں چاہتا ہے, وہ خود چاہتا ہے کہ 5 لاکھ مجھے دیا جائے تاکہ وہ اس سے کاروبار کرے, پیسہ کمائے, اور یہاں اس کو 10,000 بھاڑا ملنے والا تھا تو اس سے زیادہ وہ کما سکتا ہے. تو اس میں نقصان کسی کا نہیں ہو رہا, فائدہ دونوں کا ہو رہا ہے. تو اس حساب سے لوگ اس چیز کو سمجھ نہیں پاتے. تو دیکھیے اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم نے جو پیسہ دیا ہے تو اس کا اچھا خاصا استعمال کر رہا, فائدہ اٹھا رہا ہے, اس لیے ہم کو بھی چاہیے, تو بھائی ایک نارمل قرض, آپ اس فریم سے نکلیں باہر اور آپ ایک قرض کی بات کریں کہ اگر ہم نے کسی کو 10 لاکھ کوئی بزنس کر رہا ہے, تیار کر رہا ہے, اور ہم سے قرض مانگ رہا ہے, انویسٹ نہیں, شیئر نہیں, قرض, ہم نے اس کو قرض دیا, تو ہم جانتے ہیں نا کہ وہ فائدہ اٹھائے گا, کہیں لگائے گا بزنس میں, کمائے گا, اور وہ کماتا ہے. تو اگر اس پر ہم نے سود کا مطالبہ کر لیا تو یہ سود ہے, اور اگر ہم نے کوئی مطالبہ نہیں کیا تب بھی تو قرض میں بھی تو ہم جانتے ہیں. مثال کے طور پر میں اپنی مثال دوں, مجھے 2 لاکھ کی ضرورت ہے, میں نے آپ سے مانگا, تو ضرورت ہے مطلب ہم کہیں اس کو استعمال میں لائیں گے, کمائیں گے, تجارت کریں گے, کچھ بھی کریں گے. یا میں نے صراحتاً کہہ دیا کہ مجھے تجارت کے لیے چاہیے 2-3 لاکھ, آپ کو بتا بھی دیا, لیکن بغیر سود کے چاہیے,
तो आप जब कर्ज दोगे तो आपको पता है कि मैं फ़ायदा उठा रहा हूँ, फिर भी आप सूद उस पर नहीं ले रहे हो, यही कर्ज़ है। कर्ज दिया ही जाता है किसी ज़रूरतमंद को। अच्छा, इसमें अगर दोनों राज़ी हो जाएं, जैसे जो किराया देने वाला है या जो मालिक है, अगर दोनों राज़ी हों और दोनों की रजामंदी से ये चीज़ हो, तो देखिए कोई भी मामला हो, दोनों तरफ के लोगों की रजामंदी इस बात की ज़मानत नहीं है कि वो चीज़ जायज़ है। देखिए आप कहते हैं रेप करना हराम और नाजायज़ है, पूरी दुनिया मानती है, इस्लाम में भी किसी औरत का रेप करना गलत है। लेकिन अगर एक लड़का और लड़की शादी शुदा नहीं है और अपनी मर्ज़ी से दोनों ज़ना कर रहे हैं तो ये ठीक तो नहीं हो जाएगा। हो सकता कोई ठीक कहे, लेकिन इस्लाम की नज़र में ये ठीक नहीं हुआ, जबकि दोनों की मर्ज़ी से हो रहा है। तो ये एक मामला है, दोनों ये देखना है कि इस्लाम में क्या तालीम है, इस्लाम ने उसको क्या कहा। ऐसे सूद का मसला है, एक आदमी ने सरातन सूद ले रहा है, तो सूद लेने वाला देने वाला दोनों राज़ी हैं, लेकिन दोनों का राज़ी होना इस बात की लिए काफ़ी नहीं कि वो चीज़ हलाल हो जाए। तो ऐसे हैवी डिपॉजिट में गरचे दोनों राज़ी हैं, लेकिन गैर इस्लामी तरीके पर हयात के हिसाब से वो चीज़ गलत मालूम, हाँ, गैर इस्लामी तरीके पर रजामंदी हो रही दोनों की, इसलिए चीज़ नाजायज है। जी जजाकल्ला खैर शेख, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन देखा आपने, हैवी डिपॉजिट के ताल्लुक से शेख ने बड़ी कीमती बातें हमारे सामने रखी हैं। हम उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह ये बातें आपको बेहद पसंद आ रही होंगी। आज के लिए बस इतना ही, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी एक नए सवाल के साथ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।